subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. نبی کی آلائی بن مرتضی صدر اللہ فاضل ہیں نبی کی آلائی بن مرتضی صدر اللہ فاضل ہیں نبی کی آلائی بن مرتضی صدر اللہ فاضل ہیں نبی کی فاضل ہیں بلا حجت کرم حسن نکاح صدر اللہ فاضل ہیں بلا حجت کرم حسن نکاح صدر اللہ فاضل ہیں نبی کی آل ابن مرتضی صدر اللہ فاضل ہیں اکرام تشریف رکھتے ہیں ان کے دعاؤں کے حوالے سے شیر دراؤں سماعت فرمائے محبت کے ساتھ مل کر بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ مہرباں ہیں شہ جیلا میرے صدر اللہ فاضل پر مہرباں ہیں شہ جیلا میرے صدر اللہ فاضل پر مہرباں فاضل پر تبھی تو رنگ بوئے غوثیا صدر اللہ فاضل تبھی تو رنگ بوئے غوثیا صدر اللہ فاضل